کا عنوان پہلی بارش۔ بارش کی بوندیں دھرتی پر گری تو فضا میں مٹی کی سوندھی خوشبو پھیل گئی۔ لاہور کی شام اور پرانی انارکلی کی گلیاں، جہاں ہر دیوار پر ماضی کی کہانیاں لکھی تھیں، انہی گلیوں میں ایک چھوٹا سا کتابوں کا اسٹال تھا، جس کا مالک ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا۔ نام تھا ریحان۔ ریحان کو لفظوں سے محبت تھی اور محبت کی کہانیاں اسے خاص طور پر پسند تھیں، لیکن اس کی اپنی زندگی میں محبت کبھی داخل نہیں ہوئی۔ ایک دن پہلی بارش میں بھیگی ایک لڑکی نیلے رنگ کا دوپٹہ سنبھالتی اسٹال کے سامنے آ کر رکی۔ اس کے ہاتھ میں پرانا ناول تھا جو وہ واپس کرنے آئی تھی۔ لڑکی کا نام ماہم تھا۔ ماہم نے شرارت سے پوچھا، آپ کے پاس کوئی ایسی کہانی ہے جس کا انجام خوش ہو؟ ریحان نے مسکرا کر کہا، محبت کی ہر کہانی کا انجام پڑھنے والے کے دل پر ہوتا ہے، کتابوں پر نہیں۔ ماہم کو اس جملے نے کچھ لمحوں کے لیے خاموش کر دیا، جیسے اس نے دل کی بات سن لی ہو۔ اگلے دن وہ پھر آئی، پھر اگلے دن بھی۔ رفتہ رفتہ ان دونوں کے درمیان کتابوں سے بڑھ کر باتیں ہونے لگی، کبھی خوابوں کی، کبھی ماضی کی، کبھی ان لمحوں کی جو وہ ایک دوسرے کے ساتھ گزار رہے تھے۔ ماہم کی آنکھوں میں ایک اداسی تھی جو ریحان کو اکثر محسوس ہوتی، مگر اس نے کبھی پوچھا نہیں۔ وہ چاہتا تھا کہ ماہم خود کہے۔ ایک دن ماہم بہت دیر تک اسٹال پہ رکی رہی۔ بارش ہو رہی تھی اور وہ چپ چاپ ریحان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ریحان، اگر کوئی کہانی ادھوری رہ جائے تو کیا وہ ختم ہو جاتی ہے؟ ماہم نے آہستہ سے پوچھا۔ ریحان نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا، نہیں، کچھ کہانیاں ادھوری ہوتی ہوئے بھی مکمل ہوتی ہیں، کیونکہ وہ دل میں بس جاتی ہیں۔ ماہم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے اپنا ہاتھ ریحان کے ہاتھ پر رکھا، اگر میں کل نہ آ سکوں تو میری کہانی کو مکمل سمجھنا، ٹھیک ہے؟ ریحان کچھ نہ بول سکا، بس سر ہلا دیا۔ اگلے دن ماہم نہیں آئی، پھر کئی دن گزر گئے۔ ریحان ہر روز بارش میں، دھوپ میں اسی اسٹال پر بیٹھتا، اسی گلیوں میں جہاں پہلی بارش کی خوشبو اب اسے ماہم کی یاد دلاتی تھی۔ مہینے بعد ایک خط آیا۔ ماہم نے لکھا تھا، ریحان، میں جا رہی ہوں کسی اور شہر، نئی زندگی کی طرف، مگر تم وہ باب ہو جو میں کبھی بند نہ کر سکوں گی۔ تمہارے ساتھ بتائے لمحے میری کہانی کا سب سے خوبصورت حصہ ہے۔ ریحان نے وہ خط اپنی سب سے پسندیدہ کتاب میں رکھ دیا اور اسٹال پر بیٹھا رہا۔ شاید کبھی ماہم دوبارہ لوٹ آئے۔